ایک ایسا خیال جو سب کو معلوم ہے لیکن ہر کوئی اسے مختلف طرح سمجھتا ہے جب ہم شیطان کا نام سنتے ہیں تو فوراں ہمارے ذہن میں ایک ایسی ہستی آتی ہے جو برائی کرتی ہے لوگوں کو گمراہ کرتی ہے اور خدا کے منصوبوں کے خلاف کام کرتی ہے لیکن سوال یہ ہے کیا شیطان ایک گناہ کرنے والا فرشتہ ہے یا صرف ایک برائی کی علامت ہے یا کچھ اور یہودیوں اور مسیحوں کی تعلیمات میں اس بارے میں مختلف خیالات پائے جاتے ہیں ہیں جو ان کی مذہبی کتابوں تاریخ اور عقائد سے جڑے ہوئے ہیں آج ہم ان مختلف خیالات کا جائزہ لیں گے تاکہ عبرانی بائبل تناخ اور نئے اہدنامہ نامہ کی روشنی میں اس پر اسرار ہستی کو بہتر طور پر سمجھ سکے وہ ہستی جو صدیوں سے انسانوں کی سوچ پر اثر ڈالتی آئی ہے اس سے پہلے کہ ہم اس کی گہرائی میں جائیں میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے گا وہاں پر شیطان کے بارے میں بہت ہی ڈیٹیل کے ساتھ بہت ساری ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی جو آپ کے نکتہ نظر کو مکمل طور پر تبدیل کر دیں گی اور وہاں پر ایک پلے لسٹ بھی بنی ہوئی ہے اس کو بھی ضرور چیک کیجئے گا پھر آپ کو پتا چلے گا کہ جب آپ سچائی سے واقف ہوں گے تو سچائی آپ کو آزاد کرے گی یہودی روایت میں شیطان عبرانی زبان میں جسے ہا سطان کہتے ہیں کا مطلب ہے مخالف یا الزام لگانے والا یہ کوئی آزاد اور خود مختار برائی کی طاقت نہیں ہے بلکہ خدا کی عدالت کے نظام میں ایک خاص کردار ادا کرتا ہے عبرانی زبان میں شیطان کا مطلب ہوتا ہے مخالف یا الزام لگانے والا اور یہ اکثر عدالت یا جھگڑوں کے موقع پر استعمال ہوتا ہے آئی عبرانی بائبل کی چند اہم جگہوں کو دیکھتے ہیں جہاں شیطان کا ذکر آیا ہے ایوب کی کتاب پہلا باب چھے سے بارہ میں شیطان خدا کے دربار میں ایک آسمانی ہستی کے طور پر دکھایا گیا ہے جو ایوب کی وفاداری کو چیلنج کرتا ہے شیطان خدا کی اجازت سے ایوب کی ازمائش کرتا ہے وہ خود اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا اس کا مطلب ہے کہ شیطان خدا کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتا یہودی تعلیمات میں یہ بات اہم ہے کہ خدا ہی سب پر قابو رکھتا ہے اور شیطان صرف خدا کے حکم سے کام کرتا ہے تاکہ انسانوں کی جانچ پڑتال ہو سکے زکریہ کی کتاب ہے اس کا تیسرا باب ایک سے دو آیت میں شیطان بطور الزام لگانے والا ذکریہ کی کتاب میں شیطان یشوا نامی آلہ پر الزامات لگاتا ہے لیکن خدا اسے روک دیتا ہے اور ڈانٹتا ہے یہ منظر عدالت کے نظام کی وضاحت کرتا ہے جہاں شیطان ایک وکیل یا الزام لگانے والے کی طرح ہے جو خدا کی عدالت کے تابع ہے تلمود اور مدرش میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ شیطان انسانوں کو ان کے ایمان اور اچھے یا برے فیصلوں کی جانچ کرنے کے لیے چیلنج کرتا ہے ترمود بابا بطرہ سولہ اے میں شیطان کو کبھی کبھی یسرہارا کہا جاتا ہے جس کا مطلب ہے برائی کی طرف مائل ہونا یعنی یہ انسانی فطرت کا ایک حصہ ہے یہودی عقیدہ خدا کی وحدانیت پر زور دیتا ہے یہ سایہ کی کتاب 45 ماں باب 7 سات آیت میں لکھا ہے کہ خدا ہی روشنی اور تاریخی اچھائی اور برائی کا خالق ہے شیطان کا کام خدا کی مرضی کے مطابق محدود ہوتا ہے وہ خود اپنی مرضی سے کام نہیں کرتا اب ہم دیکھتے ہیں مسیحی روایت میں شیطان مسیحی تعلیمات میں شیطان ایک نافرمان فرشتہ ہے جو خدا کے خلاف بغاوت کرتا ہے اور برائی کی ایک طاقت کے طور پر کام کرتا ہے یہ خیال نیا عدنامہ کی کتابوں سے آتا ہے جو عبرانی بائبل کے خیالات کو آگے بڑھاتے ہیں نیا عہد نامہ میں شیطان ایک نافرمان ہستی متی کی انجیل چوتھا باب ایک سے گیارہ آیت میں شیطان یسو کو بیابان میں آزماتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ یسو خدا کی مرضی سے ہٹ جائے اور جب آپ متی کی انجیل میں پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے کہ روح یسو کو ازمانے کے لیے بیابان میں لے گیا اور تب آزمانے والا اس کے پاس آیا لوکا کی انجیل دسواں باب اٹھارہ آیت میں یسو بتاتے ہیں کہ اس نے شیطان کو آسمان سے گرتے ہوئے دیکھا جیسے بجلی گر رہی ہو جو اس کی بغاوت اور شکست کی نشانی ہے مکاشوہ کی کتاب بارہواں باب سات سے نو آیت میں شیطان کو ایک نافرمان فرشتے کے طور پر دکھایا گیا ہے جو فرشتے مکائل کے ساتھ لڑتا ہے اور پھر زمین پر گر کر عظیم اجدہا اور پرانا سام بن جاتا ہے جو دنیا کو گمراہ کرتا ہے پرانے حدنامہ کے حوالے جو مسیحی روایت شیطان سے جوڑتے ہیں مسیحی تعلیمات میں کچھ عبرانی بائبل کی آیات کو شیطان کے ساتھ جوڑا جاتا ہے جبکہ یہودی تعلیمات ایسا نہیں کرتی یہ جوڑنا اکثر تمثیلی یا علامتی ہوتا ہے اور مسیحی عقیدے کی روشنی میں اسے دوبارہ سمجھا جاتا ہے آئیں دو اہم مثالیں دیکھتے ہیں یسایہ کی کتاب چودمہ باب بارہ سے پندرہ صبح کا ستارہ یسایہ کی کتاب چودواں باب بارہ سے پندرہ بابل کے بادشاہ کی تنزیہ بات کی گئی ہے جسے صبح کا ستارہ عبرانی زبان میں حلل بن شہر کہا گیا ہے جو آسمان سے گرتا ہے مسیحی مفسرین جیسے اوریجن اور جاروم نے اسے شیطان کی بغاوت کی علامت سمجھا خاص طور پر جب اسے لوسیفر یعنی روشنی لانے والے کے نام سے جانا گیا اور بارمی آیت میں لکھا ہے کہ اے سب کے روشن ستارے اے بن شہر تو کیسے آسمان سے گرا مسیحی روایت میں اسے شیطان کی تکبر اور خدا کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کی کہانی کے طور پر دیکھا جاتا ہے جبکہ یہودی تشریح کچھ اور ہی ہے یہودی مفسرین جیسے راشی اس آیت کو تاریخی واقعہ کے طور پر دیکھتے ہیں جو بابل کے بادشاہ کے غرور اور زوال کی بات کرتی ہے وہ اسے شیطان سے جوڑنے سے بچتے ہیں کیونکہ یہودی تعلیمات میں شیطان کو نافرمان فرشتہ نہیں سمجھا جاتا اب ہم دوسرا حوالہ دیکھتے ہیں ہسکل کی کتاب اٹھائیسواں باب بارہ سے سترہ بادشاہ ہسکل کی کتاب اٹھائیسواں باب بارہ سے سترہ کے بادشاہ کے لیے ایک افسوس برا گیت لکھا گیا ہے جس میں اسے ایک کامل اور حکمت والا شخص کہا گیا تھا جو ادن کے باغ میں تھا لیکن بعد میں گناہ کی وجہ سے گر گیا مسیحی مفسرین اسے شیطان کی کہانی سمجھتے ہیں ایک ایسا فرشتہ جو شروع میں کامل تھا لیکن فخر کی وجہ سے گناہ میں گر گیا آیت پندرہ میں لکھا ہے تو اپنی تخلیق کے دن سے کامل تھا یہاں تک کہ تجھ میں گناہ پایا گیا یہ بات مسیحی عقیدے سے ملتی ہے جس کے مطابق شیطان ایک گرایا ہوا فرشتہ ہے اب ہم یہودی تشریح دیکھتے ہیں یہودی مفسرین اس حصے کو سور کے بادشاہ کے تاریخی یا تمثیلی زوال کے طور پر دیکھتے ہیں وہ اسے شیطان سے نہیں جوڑتے تلمود اور مدرش بھی اس کو کسی آسمانی مخلوق سے نہیں ملاتے بلکہ انسان کے تکبر پر زور دیتے ہیں اب ہم دیکھتے ہیں مسیحی اور یہودی نکتہ نظر کا فرق مسیحی تشریحات اکثر عہد نامہ جدید کی کتابیں خاص طور پر مکاشفہ کی کتاب بارویں باب کی نو آیت سے متاثر ہوتی ہیں جہاں شیطان کو ایک نافرمان فرشتہ بتایا گیا ہے اس کے برعکس یہودی تعلیمات خدا کی واحد حاکمیت اور شیطان کے محدود کردار پر زور دیتی ہیں اور ان آیات کو صرف علامتی یا تاریخی طور پر سمجھتی ہیں نہ کہ شیطان کی اصل یا ابتدا کے طور پر مسیحی نقطہ نظر کی کلیدی خصوصیات مسیحی عقائد کے مطابق شیطان ایک سرگرم دشمن ہے جو گناہ اور تباہی پھیلانے کی کوشش کرتا ہے پترس کا پہلا عام خط پانچمہ باب آٹھ آئیت لیکن اس کی طاقت محدود ہے کیونکہ یسو کی موت اور قیامت کے ذریعے اسے شکست دی جا چکی ہے پالوس رسول کا خط کلسیوں کے نام دوسرا باب پندرہ آئیت امانداروں کو رول قدس کے ذریعے شیطان کے وسوسوں پر قابو پانے کی طاقت دی گئی ہے یعقوب کا خط چوتھا باب سات آئیت یہودی اور مسیحی دونوں روایات شیطان کو سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں انسانوں کے لیے ایک آزمائش مانتی ہیں لیکن اس کے کردار کو مختلف انداز میں پیش کرتی ہیں یہودی تعلیمات کے مطابق شیطان خدا کے حکم کا پابند ایک حدمت گزار ہے جبکہ مسیحی روایت میں وہ ایک نافرمان دشمن اور باغی فرشتے کے طور پر نظر آتا ہے ایسی آیات جیسے یسایہ چودہاں باب اور ہسکل اٹھائیسواں باب مسیحی مفسرین کے نزدیک شیطان کے زوال کو ظاہر کرتی ہے جبکہ یہودی مفسرین انہیں صرف انسانی بادشاہوں کے زوال سے جوڑتے ہیں دونوں روایات اس بات پر زور دیتی ہیں کہ خدا ہی سب سے بڑی اور حتمی قدرت رکھتا ہے لیکن مسیحی نظریہ نیکی اور بدی کے درمیان ایک بڑی روحانی جنگ کو زیادہ نمایاں طور پر پیش کرتا ہے اور ویڈیو کے آخر میں بہت ہی اہم حصہ قائبلی اصولوں سے روشنی یہ مطالعہ تین اہم اصولوں پر روشنی ڈالتا ہے خدا کی خود مختاری زبور 103-19 تین انیس میں لکھا ہے خدا و نے آسمان پر اپنا تخت قائم کیا ہے اور اس کی بادشاہی سب پر حکمرانی کرتی ہے یہ ہمیں یقین دلاتی ہے کہ کوئی بھی قوت حتیٰ کہ شیطان بھی خدا کی حاکمیت سے باہر نہیں اور دوسرے نمبر پر انسانی ذمہ داری کا خط افسیو کے نام چھٹا باب گیارہ میں لکھا ہے خدا کے دیے ہوئے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ ابلیس کے فریبو کا مقابلہ کر سکو یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہمیں خود بھی چکنہ رہنا ہے اور گناہ کے خلاف لڑنا ہے تیسرے نمبر پر خدا کی رحمت اور فدیہ ذکریہ کی کتاب تیسرے باب میں یشوا سردار کاہن کو شیطان الزام دے رہا ہے لیکن خدا اسے نجات دیتا ہے پالوس رسول کا خط رومیوں کے نام آٹھواں باب پہلی دو آیات ہمیں یقین دلاتی ہیں پا جو مسیح یسو میں ہے ان پر سزا کا حکم نہیں کیونکہ زندگی کی روح کی شریعت نے ہمیں گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا ہے یہ تینوں عملی اقدامات ہمیں دعوت دیتے ہیں کہ ہم خدا کی حاکمیت پر مکمل بھروسہ کریں اپنے امال اور انتہاب کی ذمہ داری قبول کریں اور ہمیشہ اس کی رحمت اور فضل پر انصار کرے چاہے ہم شیطان کو ایک آسمانی ایجنٹ سمجھیں یا ایک گرایا ہوا دشمن ایک حقیقت اٹل ہے خدا کی فتح یقینی ہے لیکن اب ویڈیو کے آخر میں ہمارے لیے یہ پیغام ہے کہ شیطان کے بارے میں جتنا زیادہ ہم کلام کی سچائیوں سے واقف ہوں گے اتنا ہی ہم اس کے ہیلے حربوں کو نہ صرف پہچانیں گے بلکہ ان پر غالب بھی آئیں گے اور آج لوگ شیطان پر کیوں غالب نہیں آتے کیونکہ وہ کسی خیالی شیطان کی بات کرتے ہیں جبکہ بائبلی شیطان جو ہے وہ کچھ اور ہے جب آپ اس سے واقف ہو جائیں گے آپ کو سچائی کا پتہ چل جائے گا تو پھر آپ پریشان نہیں ہوں گے خوف زیادہ نہیں ہوں گے اور حالات سے کبھی بھی نہیں گھبرائیں گے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا کا اظہار کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے اور ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا وہاں پر آپ کو ہر ویڈیو خدا کے کلام کی گہرائی میں اترنے میں مددگار ثابت ہوگی